أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير قل إن تخفوا ما في صدوركم قل کہہ دیجئے إن تخفوا إن اگر تخفوا چھپاؤ خفیہ رکھو تم خفیہ رکھو ما فی صدورکم ما جو فی صدور صدر کی جمع سینے میں جو کچھ تمہارے سینوں میں اگر تم اسے چھپائے رکھو او تبدوہو او یا بدا یبدو تبدو تم چھپاؤ ہو ظاہر کرو ہو بدا کا مطلب ہوتا ہے ظاہر کرنا ابدا یبدو ابدا اس نے چھپایا یبدو وہ چھپاتا ہے تبدو تم چھپاتے ہو تبدو ہو تم سب اسے چھپاتے ہو یا علامو اسے جانتا ہے اللہ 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 جانتے ہیں یعنی وہ جو تم نے کسی کے ساتھ نرم رویہ کافر کے ساتھ رکھا دوستی کی طرف بڑھے تو کس نیت سے بڑھے وَيَعْلَمُ اور وہ جانتا ہے مَا فِي السَّمَوَاتِ جو کچھ آسمانوں میں ہے وَمَا فِي الْأَرْضِ جو کچھ زمینوں میں ہے وَاللَّهُ وَلَا كُلِّ شَئِنْ قَدِيرٌ اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے اے نبی لوگوں کو خبردار کر دو انہیں کہہ دو کہ تمہارے دلوں میں جو کچھ ہے اسے خواہ تم چھپاؤ یا ظاہر کرو تخفو او تبدو چھپاؤ یا ظاہر کرو اللہ بہرحال اسے جانتا ہے زمین اور آسمان کی کوئی چیز اس کے علم سے باہر نہیں ہے وہ یعلم اور وہ جانتا ہے ما فی السماوات و ما فی الارض واللہ على کل شیء قدیر اس کا اقتدار تو ہر چیز پر حاوی ہے ہر چیز پر موجود ہے ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے عربی و مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر الف لام